مسعود بن شکر رحمت اللہ علیہ کے 771ویں 771st سالانہ عرس مبارک کے موقع پر یونیورسٹی میں بی بی اے اور بی ایس سی کمپیوٹر سائنسز کی کلاسز کا آغاز کر رہے ہیں، جس پر پاکستان بھر میں چشتیہ سلسلہ سمیت زہد الانبیاء سے عقیدت رکھنے والے تمام افراد ہم آپ کے مشکور و ممنون ہیں، اور میں گزارش کر رہا ہوں تمام احباب سے بھی کہ اس آپ تمام اس سے استفادہ فرمائیں اور اپنے بچوں کو اس یونیورسٹی میں داخل کرائیں۔ یہ ہمارے ملک کا مستقبل ہے، ہماری آنے والی نسلیں تعلیم یافتہ ہوں گی تو یقیناً اس قوم کا بھی بھلا ہے، اس وطن کا بھی بھلا ہے، تو ضرور اپنے بچوں کو تعلیم دلائیے۔ اور میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں قبلہ دیوان صاحب کو اس کاوش اور کوشش پر۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت مزید طاقت اور توانائی ہمت عطا فرمائے کہ ہم اس کام کو مزید آگے تک بڑھا سکیں۔ میں اب اس وقت میرے ایوان میں دو شناخواں ہیں، دونوں ہی میرے اور آپ کے ہم سب کے بہت محبوب شناخواں ہیں، دونوں ہی کراچی سے تشریف لائے ہیں، نعت دونوں کا ہی شعار ہے۔ اس وقت میں جس شناخواں کو دعوت دے رہا ہوں، الحمدللہ پوری دنیا میں بے مثال عزتیں پائیں انہوں نے، پوری دنیا میں بے شمار چاہنے والے کروڑوں دلوں کی دھڑکن، جن کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو طاق حرم کی ضرورت نہیں، جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو طاق حرم کی ضرورت نہیں، میرے آقا کے مجھ پر ہیں اتنے کرم اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں۔ عالمی شہرت یافتہ ہم سب کے ہر دل عزیز محبوب شناخواں الحاج محمد اویس رضا قادری سے ملتمس ہوں، تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ السميع العليم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت معزز مہمانان ذی‌وقار، میرے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جشن فرید کی محفل ہے، ہر سال منعقد ہوتی ہے اور شناخواں حضرات آتے ہیں، اپنے اپنے انداز میں ہدایے نعت پیش کرتے ہیں۔ ابھی مجھ سے پہلے کئی شناخواں حضرات نے بھی اپنی عقیدتیں پیش کی، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، غلطی کو کہیں معاف فرمائے۔ میں اور میرے بھائی یوسف میمن، یہ اب دو بچے ہیں اور یہ دو ہی شناخواں باقی ہیں مجھ سے، میں انشاءاللہ وقت مناسب تک میں پڑھتا رہوں گا، پھر میرے بعد بھائی محمد یوسف میمن صاحب انشاءاللہ پڑھیں گے اور وہی اس محفل کو انشاءاللہ بام عروج پر لے جائیں گے، کیونکہ محفل کبھی ختم نہیں ہوتی، یہ محفل انشاءاللہ ہمیشہ عروج پہ پہنچتی ہے۔ آئیے محبت سے، ذوق و شوق سے، عقیدت و احترام کے ساتھ مل کر درود و سلام پڑھیے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا
حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھے آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تنوع تیرا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تنوع تیرا تیرے ٹکڑوں سے پلے یا رسول اللہ ٹھوکر بنا ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب چھیڑ چھڑی دایا چھڑی دایا وجے اللہ والی تار سونے سیاں والی تار وجے اللہ والی تار سونے سیاں والی تار میرے مرشد والی تار چھیڑا اینج چھڑی دایا چھیڑا اینج چھڑی دایا وجے اللہ والی تار سونے سائیاں والی تار وجے اللہ والی تار سونے سائیاں والی تار میرے مرشد والی تار چھیڑا اینج چھڑی دایا چھیڑا اینج چھڑی دایا اللہ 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 چھیڑا اینج چھڑی دایا چھیڑا اینج چھڑی دایا اپنی لگن لگا دے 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 میری خودی مٹا دے میری خودی مٹا دے اپنی لگن لگا دے چھیڑا اینج چھڑی دایا چھیڑا اینج چھڑی دایا وجے اللہ والی تار سونے سائیاں والی تار وجے اللہ والی تار سونے بابا والی تار وجے اللہ والی تار میرے بابا والی تار سونے مرشد والی اینج چھڑی دایا وجے اللہ والی تار میرے بابا والی تار میرے بابا والی تار وجے اللہ والی تار سونے سائیاں والی تار میرے بابا ورگی تار میرے سونے ورگی تار
میرے بابے ورگی تاری سونے سائیاں ورگی تاری وجے اللہ والی تاری سونے سائیاں والی تاری میرے بابے والی تاری سونے بابے والی تاری حق فرید ورگی تاری حق فرید ورگی تاری بابا فرید ورگی تاری بابا فرید ورگی تاری بابا فرید ورگی تاری میرے سائیاں والی تاری سونے سائیاں والی تاری میرے مرشد والی تاری چھیڑا اینج چھڑی دایا اینج چھڑی دایا اللہ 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 والی تاری سونے سائیاں والی تاری بابا فرید والی تاری بابا فرید والی تاری میرے سونے ورگی تاری میرے سائیاں والی تاری وجے اچھے والی تاری میرے اللہ والی تاری وجے اچھے اچھے سونے ورگی تاری بابا فرید والی تاری میرے سائیاں والی تاری میرے مرشد والی تاری چھیڑا اینج چھڑی دایا چھیڑا اینج چھڑی دایا مصروفیت کو کوئی تیرا نہ ذکر چھوٹے مصروفیت کو کوئی تیرا نہ ذکر چھوٹے لگن لگا دے چھیڑا اینج چھڑی دایا اینج چھڑی دایا وجے اللہ والی تاری سونے سائیاں والی تاری میرے مرشد والی تاری چھیڑا اینج چھڑی دایا چھیڑا اینج چھڑی دایا نفس نفس سے بھو کی ہو صدائیں میرے نفس نفس سے بھو کی ہو صدائیں میرے نفس نفس سے بھو کی ہو صدائیں دل آئینہ بنا دے دل آئینہ بنا دے دل آئینہ بنا دے اپنی لگن لگا دے چھڑی دایا چھیڑا چھیڑ چھڑی دایا وجے اللہ والی تاری سونے سائیاں والی تاری بابا فرید والی تاری بابا فرید والی تاری بابا فرید والی تاری میرے سائیاں والی تاری میرے مرشد والی تاری چھیڑا چھیڑ چھڑی دایا اللہ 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 چھیڑا چھیڑ چھڑی دایا چھیڑا چھیڑ چھڑی دایا قلبی اور روحی سرے اقفا قفی اور سوری قلبی اور روحی سرے اقفا خفی اور سوری قلبی اور روحی سرے اقفا خفی اور سوری مولا انہیں جگا دے مولا انہیں جگا دے مولا انہیں جگا دے اپنی لگن لگا دے
وہ کمال حسن
بلکہ جس میں جان نہیں سلو ملد و آلگی سلو ملد و آلگی کروں تیرے نام پہ جا فدا نہ بس ایک جان تو جہاں فدا کروں تیرے نام کروں تیرے نام کروں تیرے
دے چکے اور حفظ جان تو جان فروز غرن کی ہے مولا علی نے ماری تیری نیند پر نماز اور وہ بھی اصل سب سے جو اعلی خطر کی ہے ہاں تو نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے یہ ثابت ہوا یہ ثابت ہوا یہ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروغ ہے اصل الاصول بندگی اس تاجور کی ہے ہوئی سوئے ملتہا وہ چلے نبی سلامتا سے طلب ہوئی سوئے ملتہا وہ چلے نبی سلامتا سے سلامتا سے سلامتا سے سلامتا سلامتا سے سلامتا سرلا مکہ سے طلب ہوئی سوئے ملتگا وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بولو بلغ الاولاد کمالہ بلغ الاولاد کمالہ چلی سرور انبیاء کی سواری چلی یہ سواری سوئے ذات باری چلی ابر رحمت اٹھا آج کی رات ہے اترے رحمت فرشتے چھڑکتے چلے جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے
تیرے رحمت فرشتے چھڑکتے چلے جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے چاند تارے جیلوں میں چمکتے چلے کہ کشاں زیر پا آج کی رات ہے دور پر رفعتے مکانی کا لنترانی کہاں مرانی کہاں وہ جس کا سایہ نہیں اس کا سانی کہاں ان کا ایک معجزہ آج کی رات ہے جذبِ حسن طلب ہر قدم ساتھ گئے دائیں بائیں فرشتوں کی بارات گئے سر پہ نورانی سہرے کی کیا بات گئے شاہ دولہ بنا آج کی رات ہے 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 کوئی حد ہے اور عروج کی کوئی حد ہے اور عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی پل مل بلا پڑے اس بلا میں میری بنا پڑے اس بلا میں میری بنا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا گر تم نہ سنو گے تم میری کون سنے گا گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ بھر تو جھولی میری بھر تو جھولی میری بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ بھر تو جھولی ہم سب کی بھر تو جھولی میرے ابا بھر تو جھولی ہم سب کی بھر تو جھولی میرے ابا بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا کچھ نواسوں کا کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں پر کے سوالی اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو آج زہرا کا صدقہ عطا ہو صدقہ عطا ہو کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو میرے
آج زہرا کا صدقہ عطا ہو آج زہرا کا صدقہ آج زہرا کا اب تو آج زہرا کا عطا آج زہرا کا اپنی زہرا کا پیاری زہرا کا اپنی زہرا کا آج ہارا کا آج زہرا کا اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو آج زہرا کا صدقہ عطا ہو اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو آج زہرا کا صدقہ عطا ہو میرے مرشد کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کے سواری چار یاروں کا صدقہ عطا ہو آج زہرا کا صدقہ عطا ہو اپنی زینب کا صدقہ عطا ہو اپنی زینب کا صدقہ عطا ہو اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو ان کی چادر کا صدقہ عطا ہو ان کی چادر کا صدقہ عطا ہو اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا بن کے سوالے تمہارے آستان سے زمان کیا نگی پاتا تمہارے آستان سے زمان کیا نگی پاتا تمہارے آستان سے زمان کیا نگی پاتا کوئی بیت سے بلی مانگنے والا نہیں جاتا اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو اپنی زہرا کا صدقہ عطا ہو صدقہ عطا ہو کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو میرے غوث اعظم کا صدقہ عطا ہو غوث اعظم کا صدقہ عطا ہو میرے خواجہ کا صدقہ عطا ہو میرے خواجہ کا صدقہ عطا ہو بابا کا صدقہ عطا ہو گنجے شکر کا صدقہ عطا ہو گنجے شکر کا صدقہ عطا ہو اور اپنے پیاروں کا صدقہ عطا ہو آج پیاروں کا صدقہ عطا ہو قلندر پاک کا صدقہ عطا ہو قلندر پاک کا صدقہ عطا ہو ہر ولیوں کا صدقہ عطا ہو سارے ولیوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کے سواری بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں کافاری حق سے پائی وہ شان کریمی مرحبا دونوں عالم کے والی ہو مرحبا دونوں عالم کے والی مرحبا دونوں عالم کے والی اس کی
قسمت کا چم کا ستارہ اس کی قسمت کا چم کا ستارہ جس پہ نظر کرم تم نے ڈالے اس کی قسمت کا چم کا ستارہ اس کی قسمت کا چم کا ستارہ جس پہ نظر کرم تم نے ڈالے ان زندگی بخشتی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا لی ہاں آبرو دین حق کی بچا لی آبرو دین حق کی بچا لی زندگی بخشتی بندگی کو زندگی بخشتی بندگی کو نواسا میرے آقا کا پیارا نواسا پیارے آقا کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹانی میرے آقا کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹانی ابن مرتضیٰ نے دیا کام خوب ہے قربان یہ حسین کا انجام خوب ہے قربان وہ کے فاطمہ زہرا کے چین نے زندے خدا کی شان بڑھائی حسین میں قربان وہ کے فاطمہ زہرا کے چین نے دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے جس نے مذہب اسلام کو حیات کتنی عظیم حضرت شبیر کی ذات میدان کربلا میں شہ خوش قصال دے میدان کربلا میں شہ خوش قصال دے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے پہ سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے پہ سر کٹا کے محمد کے لال نے میدان کربلا میں شہ خوش قصال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے زندگی بخش کی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا حسین کی پناہ است حسین سرداد نداد دست در دست عزیز حقا کے بنا لا الہ است حسین وہ محمد کا پیارا نواسا وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹانی ابن مرتضیٰ نے کیا کام خوب ہے قربانی حسین کا انجام خوب ہے قربان ہو کے فاطمہ زہرا کے چین نے دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے بخشی ہے جس نے مذہب اسلام کو حیا کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہے ذات میدان کربلا میں شہ خوش قصال نے میدان کربلا میں شہ خوش قصال میدان کربلا میں شہ خوش قصال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے میدان کربلا میں شہ خوش قصال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے زندگی بخشتی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا لی
حق کی بچانی وہ محمد کا پیارا نواسا سردن کٹانے حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کریں گے خوشی سے ہاں امتی کریں گے خوشی سے حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کریں گے خوشی سے آ رہے گئے محمد آ رہے ہیں وہ دیکھو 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 آ رہے ہیں آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نکالے بھر تو جھولی میرے تاج دار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کاش پرنم سیارے نبی نے کاش پرنم سیارے نبی نے جیت جی ہو بلاوا کسی دن کاش پرنم سیارے نبی میں جیت جی ہو بلاوا کسی دن ہاں جیت جی ہو بلاوا کسی دن تھام کر ان کے روزے کی جانے پھر کبو بھر تو جھولی میری تاجدار مدینہ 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 تو جولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں سبحان اللہ اس سے پہلے کہ وہ اشعار میں پڑھوں ایک بات آپ کو بتا دوں وہ سن لیجیے ہمارے غوث پاک فرماتے ہیں غوث پاک فرماتے ہیں ولیوں کے شہنشاہ پیروں کے پیر وہ فرماتے ہیں اپنے ایک فارسی کلام میں فرماتے ہیں اس کا مفہوم میں عرض کرتا ہوں وسپا فرماتے ہیں میری اگر ایک ہزار حاجتیں ہوں کتنی ایک ہزار حاجتیں ہوں ان میں سے ایک حاجت بھی اگر بغیر آلہ رسول کے وسیلے سے مانگوں ایک حاجت بھی بغیر وسیلہ آلہ رسول مانگوں تو میری 999 حاجتیں پوری نہ ہوں اہل محبت سے اہل بیت سے محبت کی ہمارا حصہ ہے الحمدللہ ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہم صحابہ کے ماننے والے ہماری کشتی کنارے لگے گی انشاءاللہ میرے امام کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ محاورتن کہتے ہیں دونوں ہاتھ لڈو ہیں الحمدللہ انشاءاللہ میدان محشر میں بڑا انشاءاللہ کرم ہوگا جن سے محبت کرتے ہیں وہ بلائیں گے ادھر آ ادھر
یہ ہے گرین چینل، ادھر جا جنت سیدھا. بس حضور سے محبت کرو، حضور کی آل سے محبت کرو، حضور کے صحابہ سے محبت کرو. اگر حضور کی محبت، حضور کی آل کی محبت اور حضور کے صحابہ کی محبت ہوگی تو یقیناً اللہ والوں سے محبت ہوگی. اور یہ اللہ والوں کی محبت ہی تو ہے جو ہمیں یہاں کھینچ کے لائی. اللہ تعالیٰ ہمیں مزید اپنے ایمان میں، عقیدے میں پختگی نصیب فرمائے. چند اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا. پڑھے جو کر سوے شگنا سلام، پڑھے سوے شگنا سمت سے سلام صدا کرتا تھا وہ مقام سلام. کرتا ہے ہر امام سلام، امام وہ جسے کرتا ہے ہر امام سلام.
مسعود نے قدم چومے زمین مسجد مقصود نے قدم چومے فلک نے دور سے جھک کر کہا امام سلام فلک نے دور سے جھک کر کہا امام سلام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ فیض رضا فیض بابا فید الدین گنج شکر فیض بابا فید الدین گنج شکر فیض بابا فرید الدین گنج شکر اللہ محمد چار یار اللہ محمد چار یار اللہ محمد چار یار اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حاجی قطب فرید حق فرید یا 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 فرید حق فرید منگتوں پہ نظر یا گنج شکر آباد رہے تیرا پاک پتا یہ میں نے اس لیے نہیں پڑھا کہ میں یوسف بھائی کی کلام پڑھ دوں نہیں میں نے اس لیے پڑھا کہ تو میں بھی یہاں پہ آیا ہوں نا جب سخی کسی کے باغ میں حاضر ہوتے ہیں نا وہ مہذب فقیر وہ ہوتا ہے کہ پہلے کچھ دعا دے پھر مانگے وہ ہمارے پاس فقیر آتا کہتا اللہ کے نام پہ دے دے پیچھے پڑ جاتا دے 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 ہم کو بڑا چڑ ہو جاتا پیچھے پڑ گیا ایک آتا ہے مہذب فقیر کہتا تیرے بچے جئیں تیرے کاروبار میں ترقی ہو تیری زندگی اچھی گزرے مدینے دیکھے مکہ جائے حج کرے وہ دعائیں دیتا ہے پھر کہتا ہے اللہ کے نام پہ کچھ دے دے میں بھی یہاں مانگنے آیا ہوں پہلے دعا دیتا ہوں کہ منگتوں پہ کرم یا گنج شکر آباد رہے تیرا پاک پتن آباد رہے تیرا پاک پتن آباد رہے تیرا پاک ابھی تشریف لاتے ہیں ہمارے نقیب محفل الحاج تسلیم صاحب صاحب ان کا بھی تو کوئی اعلان کرے الحاج تسلیم صاحب سب کچھ لائیں گے انشاءاللہ اور بقیہ محفل کا انشاءاللہ پروگرام جو ہے وہ اس کا اعلان کریں گے الحاج تسلیم صاحب نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت